تین رجب کو حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ کا عرس مبارک گزرا. حضرت ان کی سیرت اور عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے متعلق کچھ ارشاد فرمائیں. اویس قرنی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ عظیم تابعین میں سے ہیں اور کچھ کتاب التابات میں ہیں, نوابات میں سے ہیں. حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا معجزہ ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے ان کی خبر اپنے صحابہ کرام کو دی, اور حضرت عمر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ اور حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تبارک و تعالی وجہ کریم اور دوسرے صحابہ کرام نے حج کے موقع پر ان سے ملاقات کی, اور جو صفت حضور نے ان کی بتائی تھی اس صفت کو دیکھ کر کے وہ ان لوگوں نے اپنے نبی کریم صلی اللہ تبارک و تعالی کی نبوت اور ان کی غیب دانی کی دلیل باہر کا خود مشاہدہ کیا اور ان سے دعا کروائی. اللہ تبارک و تعالی حضرت عویس قرنی کی برکات سے ہم تمام اہل سنت و جماعت کو مالا مال فرمائے.